باقی کامہ سانہ زیارات سانہ پبلک انسمبلی میں چیزوں سخت دلچسپی بڑے بدقسمتی سان لکٹ کلیکشن آپ وُہن پنچن ترہن آبجیکٹن پنہ شناخت بڑی سوسائٹی سہ انٹرفیس ہوں ڈیولپ کرفیس کافی لمبے لمبے عرصے کے لیے میں تعارف پکایا تو پان فاؤنڈر میراث محل سان زبان بوز تھی تمو کتھ کت سٹرگل کرم ام خاطر تو میون یہ سی ذمہ داری بنا ہم اس لوگ باقی جائیں کہ خاص کر سوپو رکھ کے ذمہ داری تھوس پرزرو بیم خاطر کیا کیا کر تو تم خاطر سلیم صاحب امین صاحب وغیرہ اس سری آمت کہ مجھے سوسائٹی سوپور دوست وغیرہ بلام کہ کرو ان سی ڈسکشن کہ کرو کت پہ پکو برم کام کر سوچ تہ کمٹمنٹ تہ ڈیڈیکیشن تس اکس پروفیشنلس تک آن سوس بیس کلچرل ایکٹیوسٹس گھر آن یہ پروجیکٹ یہ کر بہت کر گزارش دون پانچن منٹن من ون پروجیکٹ متعلق کہ ام پہ امین صاحب تہو امین صاحب تعارف محتاج کھ امین صاحب سی کینچس وقت کرت وچمت کہ سوچ یہز اس گو ٹیر مگر ازی ٹریفک وچھت انسانس چھ اندازے روزان کہ اس کت وات سہ بیا اخ پریشانی اس کشرین خاطر کہ سورے کی مگر پن میراث گو اس بس اخ آرگنائزیشن چلاوان یت مز مے شوق اس کہ بہ کرا تیز کم یم سیت سان شرین روزے کی یاد کیاز اس چھ ہر کن گرس مز وچھ مے کہ اس چھ پن اس تہ اس میراث اس یا ونو زبان سوچھس مٹھمت بس زیادہ کام کر انڈر پرولیج بچے غریب بچے تم سیت مگر رحشت چھس بہ یہ تم زیادہ کھت زیادہ کر اس گھ زبان آنی مے پتم مے باسان لاسٹ ایئر پتمے وری آیس بہ شاید سلیم صاحب ست یور مے سخ شوق بہ وچا یہ اتی کجی کیا کور مے باقی پن رئی صاحب یا باقی یوتھ یہ سورین امن ہند تھی اخ فرض کہ ام تر پنہ لیولہ پہ کی پروگرامز آرگنائز یتھ من باقی یوتھس تہ یور انویٹیشن دن یون سو دیٹ کہ یہ وات ماسسن تمت یہ میراث محل اس کلچر اس ختم گومت یہ گھر گھر میں اس کی آواز گونجنی چاہیے شکریہ وسلام تھینک یو ویری مچ پہلا ایکسپیرینس ہے مگر یہ جو میراث محل ہے میں اس کے بارے میں صرف اتنا کہوں گی کہ یہ ایک عام میوزیم نہیں ہے بہت اسپیشل میوزیم ہے اس لیے کیونکہ یہ ایتھنوگرافک بالکل آپ کا لائف سٹائل میوزیم ہے جو پتہ تران لکھن پتہ تخم تمام چیز آن پتہ وزن تو باہر تخم برابر تھاون پتہ میسیج تو کمیونیکیٹ کرن کیا چھ اتھ من بس اس اوائڈ کرن اور تم اس بار بار کرن مے فون پتہ اس تو لہجہ شہلا صاحب تیل کیا اس کریو پتہ زن اس بہت زن اللہ دن نجات زن اس بہت تم پہ کیا سردار تم اس بنانے لیولہ پہ یہ تہد کمٹمنٹ تو دو سال تک میں ٹالتا رہا سر دو سال کے بعد میرا احساس جاگا میں دے نہ کت حدس کت کم آئی مسٹ ٹرائی مے پز کی کر تو تم پہ گو میراث محل ترانہ تیار یہ تاریخی یاد آج آج گوت پرسپیکٹ مطلب سن تاریخی یاداشت انگریز پہ ہسٹارک میموری ونان یہ کلیکشن گھس امی تاریخی یاداشت حصہ بن یہ تاریخی یاداشت یہ تھوڑا سا تم بیک گراؤنڈ کیا باقی لوگ کت کر پروگرام یہ